अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। नाज़रीन मोहतरम, दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक बरतानिया से है। इससे पहले कि मैं खबर बयान करूं, आपसे गुजारिश है कि आप चैनल BBC अपडेट को सब्सक्राइब करें, इसके प्रोग्राम को लाइक किया करें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए। तो नाज़रीन मोहतरम, आज की सबसे पहली बरतानवी खबर यह है कि बरतानिया में नौकरी का झांसे में आकर हज़ारों पाकिस्तानी लुट गए और इन पाकिस्तानियों की ज़िंदगियां बर्बाद हो गई। बरतानिया में कई रिक्रूटमेंट एजेंट और निजी केयर होम्स इंडिया, नाइजीरिया, फिलिपीन और पाकिस्तान से लोगों को मुलाजमतों के लिए वर्क परमिट पर बुलवा रहे हैं और इनके एवज भारी रकूम बटोर रहे हैं। लेकिन बरतानिया पहुंचने पर कई लोगों को मालूम होता है कि नौकरी है ना केयर होम। ये एक ग्लोबल नेटवर्क है जो बरतानिया में ऐसे बहुत से स्टूडेंट से भी लाखों पाउंड हेठ चुका है जो वर्क परमिट हासिल करना चाहते हैं। हज़ारों पाकिस्तानी अपने मुल्क में अपने ज़ाती असासे बेचकर और कईयों ने अपनी ज़िंदगी की जमा पूंजी देकर और बाज़ कर्ज उठाकर बरतानिया हसीन ख्वाब सजाकर आए, मगर पता चला सब झूठ है और शराब था। बरतानिया आकर पता चला कि रिक्रूटमेंट एजेंट्स ने उनसे झूठ बोला है और यहाँ कोई नौकरी ही नहीं है। निजी केयर होम्स का ख्वाब भी झूठ निकला। बरतानिया पहुंचकर ना कोई दफ्तर, ना कोई नौकरी और ना निजी केयर होम्स हैं और ज़ाती तौर पर रिहाइश मिलना भी मुहाल है। बाज़ लोग इस फ्रॉड पर बेहद परेशान हैं और होम डिपार्टमेंट ने उन्हें 60 दिन में मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया है। झूठे ख्वाब दिखाने वाले लुटेरे माफिया के हाथों लुटने वाले अब जिंदगी के कठिन दौर से गुजर रहे हैं। केयर वर्कर्स के वीज़ों पर आने वालों को मुल्क से जाने का कह दिया गया है। माजी में हुकूमत कई केयर होम्स को बंद भी कर चुकी है क्योंकि वो फेक थे। मेक्सिको के फौजियों ने तारकीन वतन को ले जाने वाले एक ट्रक पर बंदूक से फायरिंग की, जिसके नतीजे में 6 अफराद हलाक और 10 जख्मी हो गए। इन तारकीन वतन का ताल्लुक पाकिस्तान, भारत, मिस्र, नेपाल और क्यूबा से था। गश्त करने वाले एहलकारों को मुश्तबा गाड़ियों में पाकिस्तान, भारत, मिस्र, नेपाल और क्यूबा के 33 तारकीन वतन मिले। और दरवाजों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब जमाना है अलमुनियम का, जो देर पा भी है और खूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोर्नैया, काये दे कोर्नैया मॉडर्न, नंबर 27, कोर्नैया दे यूब्रिगत। हमारा फ़ोन नंबर है 6624741144। इटालियन अपोजिशन ने एक पटिशन के लिए दरकार साइन यानी दस्तखत इकट्ठे कर लिए हैं ताकि नेशनलिटी के लिए ज़रूरी मुल्क में 5 साल क़याम किया जाए और अब इस मसले पर होने वाले रेफरेंडम में पार्लियामेंट में बहस की जाएगी और नेशनलिटी के कानून के लिए मुल्क में क़याम 10 साल की बजाय 5 साल करने के हक में वोटिंग होगी। इटली की मौजूदा हुक्मरान पार्टी नेशनलिटी के कानून में तब्दीली के सख्त मुखालिफ है, जिसके नतीजे में ख्याल जाहिर किया जा रहा है कि रेफरेंडम नाकाम हो सकता है। नेशनलिटी के लिए मुल्क में क़याम की मुद्दत 10 से कम करके 5 साल करने के लिए पटिशन पर दस्तखतों के लिए 30 सितंबर तक की मुद्दत मुअय्यन थी, मगर वक्त से पहले 5 लाख दस्तखत हासिल कर लिए गए। याद रहे कि नेशनलिटी के मौजूदा कानून के तहत इटालियन शहरियत हासिल करने के अहल होने के लिए उम्मीदवार को मुल्क में कम से कम 10 साल रिहाइश रखना जरूरी है। अगर कानून में तब्दीली हुई तो तकरीबन 2.5 मिलियन गैर मुल्की यानी इमिग्रेंट्स इससे इस्तेफादा करेंगे। याद रहे कि इटालियन शहरियों के यहाँ पैदा होने वाले गैर मुल्की यानी फॉरेनर्स के बच्चे 2 साल के बाद नेशनलिटी के हसूल के अहल हैं। इटालियन अदारा बराए शुमारियात के मुताबिक इटली ने 2023 में रिहायशी इजाज़तनामे यानी रेजिडेंट कार्ड 3,30,730 जारी किए। माजी के मुकाबले में इनमें 3% कमी देखने में आई है। सबसे ज्यादा रेजिडेंट कार्ड लेने वालों में यूक्रेन के शहरी थे, जिन्हें आर्जी तहफ़्फ़ुज़ की स्कीम यानी टेम्परेरी प्रोटेक्शन स्कीम का हिस्सा समझा जाता है। इटली में वर्क परमिट में इमिग्रेंट्स की दिलचस्पी भी कम हुई है, जिससे 44.2% की नुमाया कमी वाक़ई हुई है। आदादो शुमार के मुताबिक 2023 में लीगल रेजिडेंट कार्ड की हामिल फॉरेनर्स की तादाद
3.6 ملین تھی۔ انڈین، مراکشی، البانوی باشندوں نے ورک پرمٹ سے سب سے زیادہ فائدہ اٹھایا۔ انتہائی دائیں بازو یعنی ایکسٹریم رائٹ ونگ کی سیاست دان جارجیا میلونی کی حکومت نے اٹلی میں انڈاکومنٹڈ امیگرنٹس کو سم کارڈ کے اجراء پر پابندی لگانے کا اعلان کیا ہے، اور اب اٹلی انلیگل امیگرنٹس کو سم کارڈ جاری کرنے کی اجازت نہیں دے گا۔ مراکش کے پاسپورٹ کے ساتھ 4 اسائلم سیکرز اسپین کے کیپٹل باراخس ایئرپورٹ کے ایک کمرے کی چھت میں سوراخ کر کے فرار ہو گئے۔ ان چاروں مراکشی اسائلم سیکرز کے لاپتہ ہونے کے بعد اسپین کی نیشنل پولیس ان کو تلاش کر رہی ہے۔ شمار کے مطابق ایئرپورٹ پر 46 پناہ کے متلاشی مقیم ہیں اور 27 نے کمرہ نمبر 3 میں داخل ہونے سے انکار کر دیا۔ کمرہ نمبر 1 عارضی رہائش گاہ ہے، یہاں 18 نابالغ یعنی انڈر ایج اور 52 خواتین ہیں، اور کمرہ نمبر 4 میں 78 افراد مقیم ہیں۔ قومی ادارے شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق رواں سال کے پہلے 8 مہینوں میں 64 ملین یعنی 6 کروڑ 40 لاکھ ٹورسٹ کے ٹارگٹ کو عبور کیا اور ایک نیا ریکارڈ بنا دیا، اور پچھلے سال اسی مدت کے مقابلے میں 11.2% کا اضافہ بھی کیا۔ اگست تک ٹورسٹ کے اخراجات 86 ملین یورو سے زیادہ ہوئے۔ برطانیہ، فرانس اور جرمنی کے ٹورسٹ سب سے زیادہ تعداد میں اسپین پہنچے تھے۔ بارسلونا ٹورزم یعنی سیاحت کے اعتبار سے دنیا کے مصروف ترین شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ بارسلونا میں مقامی افراد کے کرائے کے مکان حاصل کرنے میں شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں، تاہم اس صورتحال میں ویکیشن ریٹیلرز نے کتنا کردار ادا کیا ہے۔ 2023 میں 15.6 ملین افراد چھٹیاں گزارنے اس ہسپانوی شہر یعنی بارسلونا پہنچے، تاہم ٹورسٹ کی اس حد تک زیادہ تعداد نے بارسلونا کو شدید متاثر کیا ہے، جہاں اب مقامی افراد کو مناسب کرائے پر گھروں کے حصول میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، جبکہ لوگ اپنے گھروں اور اپارٹمنٹس کو ویکیشن ریٹیلرز میں تبدیل کر رہے ہیں۔ رواں برس جون میں بارسلونا کے میئر جاؤمہ کلبونی نے ایک پریس کانفرنس میں اس صورتحال کو شہر کا سب سے بڑا مسئلہ قرار دیا تھا۔ بارسلونا میں اس وقت کم مدت کے لیے کرائے پر دستیاب اپارٹمنٹ کی تعداد 10,000 سے زائد ہے، مگر جب نومبر 2028 میں اس بابت آخری اجازت نامے بھی اپنی مدت پوری کر لیں گے، تب یہاں ایسا کوئی بھی مکان موجود نہیں ہوگا۔ اسپین کے علاقے بایادولیدو میں نیشنل پولیس نے ایک ایگریکلچر کمپنی کے مالک کو گرفتار کیا ہے۔ اس پر الزام ہے کہ یہ غیر ملکی ورکر کا استحصال کر رہا تھا۔ کمپنی مالک امیگرنٹس ورکرز کو ماہانہ 200 یورو ادا کرتا تھا، اور ورکرز انتہائی سخت حالات میں سوموار سے اتوار تک دن میں 10 گھنٹے سے زیادہ کام کرتے تھے اور غیر معیاری رہائش گاہوں میں رہنے پر مجبور تھے۔ اس کے علاوہ ورکرز کو کھیتوں تک ٹرانسپورٹ کے بھی یومیہ 2 یورو 50 سینٹ وصول کیے جاتے تھے، اور یہ رقم ان کی تنخواہ سے کاٹ لی جاتی تھی۔ پولیس کے مطابق ورکرز کو بیمار ہونے پر بھی کام کرنے پر مجبور کیا جاتا تھا۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے استے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ اسپین کی وزیر سوشل سیکورٹی اور مائیگریشن ایما سائز نے انکشاف کیا ہے کہ 3 سالوں میں 3,50,000 امیگرنٹس کو ارائیگو کے ذریعے لیگل کیا گیا ہے۔ یہ انکشاف اسپین کی وزیر سوشل سیکورٹی اور مائیگریشن نے نیو اکانومی فورم میں خطاب کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ لاکھوں امیگرنٹس کو قانونی حیثیت دینے سے ملک کے اندر روزگار اور سماجی مواقع تک رسائی ممکن ہوئی ہے۔ بارسلونا کے شہر کے مرکز میں 4,500 افراد نے نسل کشی بند کرو کے نعرے کے ساتھ فلسطین اور لبنان کی حمایت کے لیے مظاہرہ کیا۔ کاتالان یورپی یونین اور امور خارجہ کے وزیر جاؤمہ دچ نے کہا کہ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے 1 سال قبل حماس کے حملوں کے بعد سے بین الاقوامی قوانین کی ہر حد کو عبور کیا ہے۔ اس کے علاوہ بارسلونا میں یہودی جباد لوباوچ کمیونٹی کے تقریباً 200 افراد نے اپنی عبادت گاہ میں
ان 1200 افراد کے لیے دعا کی جو لبنان میں اسرائیلی حملے میں جاں بحق ہو گئے تھے اور 240 کو یرغمال بنا لیا گیا تھا، جن میں سے 100 کے قریب اب بھی قید ہیں۔ فلسطینی محکمہ صحت کے مطابق گزشتہ سال غزہ میں اسرائیل کی زمینی اور فضائی حملوں کے نتیجے میں 41,500 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جن میں اکثریت خواتین اور بچوں کی ہے۔ مزید کہا گیا ہے کہ ابھی کئی ہزار لاشیں ملبے کے نیچے دبی ہوئی ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔